تیسرے قدری کیا ہے عدمیت اصلی پر نظر. دوسرا کیا ہے ہر حقدار کا حق ادا کرنا. تیسرا کیا ہے بے ارادہ جینا. چوتھا کیا ہے تحت امر کام کرنا, اپنی مرضی سے نہیں کرنا, حکم کے تابع کرنا. جس کے اندر یہ چار چیزیں آ گئے انہیں پیور قدری. اس کے اندر تو خالی نسبتی قدری, حقیقی قدری نہیں بنا. حقیقی قدری بننے کے لیے چار چیزیں چاہیے. بے ارادہ بھی ہونا, تحت امر بھی ہونا, ہر حقدار کا حق بھی ادا کرنا, اور عدمیت اصلی پر نظر بھی رکھنا. تو خالد صاحب بڑی اچھی کافی جس سے آپ کے لیے بنیادی کافی تصور کے لیے نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. اما بعد قال اللہ تبارک وتعالی فی الکلام المجید والفرقان الحمید والاول والآخر والظاہر والباطن. صدق اللہ العظیم, صدق رسولہ الکریم, ونحن على ذلك من الشاهدين والشاکرین, والحمد للہ رب العالمین. اما بعد قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم كنت کنزا مخفیا فحبت حب. ایک بار درود پاک پڑھیے. وعلى آل سيدنا النبي اشرف الانام محمد وعلى وسلم صلاة والسلام علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اما بعد معزز حاضرین, عزیز اور دوستوں, روز کی طرح آج بھی حضرت خواجہ صاحب قبلہ نے ایک بہت ہی اچھا عنوان پیش کیا آج کے لیے کہ عدمیت اصلی کیا ہے, جس پر سرکار غوث پاک نے زور دیا ہے. غوث پاک کے پاس عدم, عین لام میم, عدم. عدم کس کو کہتے ہیں؟ عدم کا ضد اپوزٹ کیا ہے؟ وجود. عدم اس کا اپوزٹ ضد وجود. عدم و وجود. عدم اور وجود میں فرق کیا ہے؟ عدم کے لغوی معنی ملتے نہیں, نیست نہیں, نیگیٹو کے معنی ملتے. تصوف کی اصطلاحات میں عدم اس کو کہتے ہیں جو شے رہتے ہوئے خارج میں شکل نہ ہو. رہے گا مگر خارجی میں نہیں. نیچ کا تو نہیں کا دو مگر تصوف میں نہیں بول تو نہیں میاں, وہ ہے ایسا ہے کہ رہتے ہوئے خارج میں اس کی شکل و شباہت نہ ہو مگر ہے ضرور. جیسا ہوا عدم میں ہے, ہوا لگ رہی نہیں, دکھ رہی کیا, پھر ہوا کہاں ہے؟ عدم میں ہے. خوشبو کہاں ہے؟ عدم میں ہے. پھول دکھ رہا نہیں ہے, خوشبو تھوڑی دکھی تھی. خوشبو کہاں ہے؟ عدم میں ہے. ہے ضرور رہتے ہوئے خارج میں شکل و شباہت نہ ہو. اسی طرح قبل کل عدم ہے. عدم جو کوئی خارج میں نہ ہو, اللہ بھی اللہ ہے. ہم تمام بھی تھے, سب کچھ بھی تھا, مگر ہم عدم میں تھے خارج میں نہیں تھے, شکل میں نہیں تھے, روپ میں نہیں تھے, رنگ میں نہیں تھے. کہاں تھے؟
अल्लाह के मालूम में थे, नॉलेज ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह, मालूमात इलाहिया में थे जरूर, वरना अल्लाह को जहल साजी तो नहीं बोलेंगे। अल्लाह जान को कायनात नहीं बनाया, हम नजदीक बनने के बाद नहीं जाना, जानने से पहले, नाने से पहले जान को बनाया। अल्लाह के इल्म में इस वक्त था, इल्म रख को बनाया, बना को नहीं जाना, जान को बनाया है ना। तो थे कौन थे? अदम में थे, यानी मालूमात इलाहिया में थे। उसको और भी इस्तिलाह से तस्वुफ के बोलेंगे अयाने साबिता में थे। इब्न अरबी के नजरिए से उसको क्या बोलते हैं? अयाने साबिता। अयान ऐन की जमा, ऐन असल, साबिता सबूत, वजूद नहीं, सबूत अलग वजूद अलग। तो इब्न अरबी क्या लिखती? अयाने साबिता को आलमे शहादत में वजूद की बो तक नहीं मिली। तो हिकम में लिख रहे हैं कि जो अल्लाह के मालूम में था, नॉलेज में था, अयाने साबिता में था, जब वो खारिज होकर दुनिया में आया तो उसे वजूद की बो तक नहीं लगी। कि इब्न अरबी समझा रहे वजूद क्यों? बिज़ात है नहीं ना में अताई बिज़ात वजूद होता तो शिर्क होता, अल्लाह भी नहीं, दो होते। बिज़ात वजूद अल्लाह ही का है वाजिबुल वजूद, बाकी जो भी है इसको वजूद नहीं बोलेंगे आप, है ना बा? तो क्या है? अताई है, आरजी है, बिल अर्ज है, टेम्पररी है, हकीकी नहीं। हकीकी वजूद अल्लाह का है। क्यों? सत्य मोहताज है ना, जान का मोहताज, समा का मोहताज, बसारत का मोहताज, हर चीज का मोहताज नहीं कहती। उसके जिंदेपन से जिंदापन, देखतेपन से देखतापन, बोलतेपन से बोलतापन, बजाते को भी न बोल सकता, न सुन सकता, न देख सकता, कैसे कर सकता नहीं। तो अदम असली, तो ये गौर कर ले कि वजूद में आने से पहले मेरी असल क्या है, मैं कहां था? बजाते खुद मेरी क्या भी हकीकत नहीं है, न यहां न वहां। जब मैं था तो भी मेरी क्या असलियत है? मैं मादूम नहीं था ना, मसल तो नहीं था ना, मौजूद नहीं था ना, मादूम था। अदम से मादूम नहीं, मादूम था, मौजूद नहीं था, मादूम था। उन्हें मुझे भेजा, शक्ल सूरत देखा। इस वजह से इब्न अरबी रज़ी अल्लाह ताला फतेह की बात लिखा, फिर कम में समझाते हैं। इरादे इलाही, उसे इरादा वाली चीजा मान लेगा। पहले क्या करा उन्हें? इरादा। अदम में जो चीजा थे, अयाने साबिता में जो चीजा थे, मालूमात इलाहिया में जो चीजा थे, जो इंटरनल थे, दाखिलियत में थे, उसे खारिज में लाने का इरादा किया है। अदम में देने के बाद खारिज में लाना इरादा किया। फर्स्ट इरादे इलाही, उसके बाद इरादे इलाही के ताबे, इरादे इलाही के ताबे इल्म इलाही। इल्म इलाही ताबे है इरादे इलाही के, इल्म इलाही ताबे है इरादे इलाही के। इरादे इलाही को कोई बदल नहीं सकता,
इरादे इलाही को कोई बदल नहीं सकता, उससे इल्म इलाही है। तो मुतल्लक इल्म इलाही, समझिए देना मेरे जुमले को, मुतल्लक सिर्फ मुतल्लक इल्म इलाही को भी कोई नहीं बदल सकता, मुतल्लक इल्म इलाही को भी कोई बदल नहीं सकता। और मालूम इलाही ताजे है इल्म इलाही में, मालूम इलाही ताजे है इल्म इलाही। देखो इरादे इलाही किताबें कौन है? इल्म इलाही। इल्म इलाही किसके ताबे है? मालूम इलाही। और मालूम इलाही के ताबे कौन है? अम्र इलाही, हुक्म अम्र इलाही। अम्र इलाही, मालूम इलाही, इल्म इलाही, इरादे। क़ब्ले कुल इरादे इलाही भी है, इल्म इलाही भी है। इरादे इलाही चीजें बनाना, कौन सी चीजों को बनाना चाह रहा? जो उसके मालूम में है, उस चीजों को जानना इल्म इलाही। मुतलक इल्म इलाही कोई छीन नहीं सकता वो हमें, ना नबी ना वली। क्यों? इल्म इलाही ने उन्हें बोला इन्हें काफिरी करेंगा, काफिरी मरेंगा, इन्हें मोमिनी करेंगा, फला फला करेंगा, फला फला करेंगा। अल्लाह के इल्म में था, जान को इल्म नहीं आया। देखिए बना को इल्म नहीं आया, बनाने से पर इल्म था। तो मुतलक इल्म इलाही को कुछ नहीं सकता। मालूम, इसके बाद मालूम इलाही जो अल्लाह का नॉलेज पहले सारे था, मालूमात है। वो मालूमात से कुल अमर इलाही, कुल पहले अमर है, कमांडिंग वर्ड है, आर्डर अलग है, कमांडिंग अलग है, हुक्म अलग है, अमर अलग है। अमर का सिगा अलग होता है, ग्रामर में भी अमर अलग होता है। ये मैं बता रहा हूं कि अमर इलाही कब जो अयाने साजिशा एक जगह जमको है, उसकी मालूमात में कौन पहले अमर है, हो जा फरे कौन हो गया, तो फिर वो भी निकालना बनेंगे जो उसके मालूम में तो जाहिर में आया नहीं, जाहिर में आया। के बाद अम्र इलाही शुरू हैफ से क्या बात, अमर के जरिए वजूद मिला। कुन पहले अमर थे, तो मालूमात इलाहिया में था, जो अयान साबिता में था, अमर जाहिर हो गया। कुल पहले अमर तो बन गए। बनने के बाद अमरे इलाही में अल्लाह नबी को भी इख्तियार दिया, वली को भी इख्तियार दिया अमर में। इरादे इलाही में किसी को दखल नहीं, नबी को ना वली को। इल्म इलाही मुस्तलक सिवाय खुदा के कोई भी उसमें दाखिल नहीं दे सकता। तो इरादे इलाही और है, इल्म इलाही और है, और मालूम इलाही और है, अम्र इलाही और है। अल्लाह का हुक्म आ गया, ये सब बन गए। अमर अल्लाह का 5 नमाज पढ़, रोजा रख, हज कर, ज़कात दे,
برائی مت کر، جھوٹ مت بول، فلاں مت کر، فلاں مت کر. امر الہی ہے، اللہ کا امر ہے. اس میں اختیار ہے نبی کو، ولی کو. نگاہ ولی میں تاثیر دیکھی، بدل کے ہزاروں کی تصدیق دیکھی کہ ہاں امر الہی میں تو دخل دے سکتے. کیا ڈبا نماز نہیں پڑھا تو گنہگار، روزہ نہیں رکھا تو گنہگار، شراب نہ کھوتی، سود نہ کھوتا، حرام نہ کھوتا، یہ کریں گا تو امر الہی کے خلاف ہو جائے گا، اللہ نہیں چاہتا، یہ دخل دے سکتے. اور کافر بھی بنا این ثابتہ سے تھا نہیں کیا جنہیں معلوم نہیں ہے. مومن بھی بنا، مشرک بھی بنا، وفادار بھی بنا، غدار بھی بنا، جو بھی کرنا چاہیے پہلے ایان ثابتہ میں ہے. از اکول ٹو علم الہی میں ہے، معلوم الہی میں ہے، ارادہ الہی میں ہے. تو ارادہ الہی، علم الہی، معلوم الہی، قبل کن، امر الہی والے. امر الہی. اب جو بھی شے بعد کن ہے اس میں نبی کو بھی اللہ اختیار دیا، ولی کو بھی اختیار دیا ہے نا. بات اس کے حکم سے فرشتہ روح لے گیا، ان مر گیا. اب نبی کس طرح زندہ کر سکتا، ولی کس طرح زندہ کر سکتا. امر الہی کو پورا کرا فرشتہ، روح لے گئے. نبی کے بارگاہ میں سرکار میرا بچہ مر گیا، کیسے مرتا؟ بسم اللہ، اڑ گئے. حضور بچہ زندہ کرے، جابر لگے گئے گھر میں، صحابہ کے گھر میں. ارے وہ تو نبی ولی کریں نے بہت سے پاس ٹھوکر مار کو مردے زندہ کرے، 12 سال کی ڈوبی کشتی کو واپس لائی ملا. تو امر الہی میں مردہ ہو گیا، امر الہی میں انہیں مردہ ہو گیا. مگر اللہ نبی کو ولی کو اختیار دیا کہ امر الہی میں دخل دے سکتا ہے تو مردے کو زندہ کر سکتا ہے. مردہ اللہ نے کیا، زندہ نبی نے کیا، زندہ ولی نے کیا. یہ امر الہی ہے میاں، دوسرے تک نہیں جا سکتا ہوں. امر الہی تک کن کے بعد کیا کھیل کھیلے کھیلنا ہے. کن سے پہلے کھچڑی چلتی ہے، ان سے پہلے ارادہ الہی میں، علم الہی میں، عین ثابتہ میں کسی کو دخل نہیں. کہ کیا یہ کھیل نہیں کر سکتا، اس کے ارادے کو بدل نہیں سکتا، اس کے علم کو بدل نہیں سکتا، اس کے معلوم کو بدل نہیں سکتا. علم تابع ہے معلوم کے، توجہ دیا، علم تابع ہے معلوم کے. کوئی رہیں گا اسے جاننے کا نام تو علم ہے. جب معلوم ہی نہیں تو علم کیسا؟ کسے جان کے تو علم ہے نا، معلوم کو جان کے بنتے ہیں. سمجھ لو. آگے ذرا دیکھ لیجا، عالم الگ ہے، علیم الگ ہے. علیم کے معنی بھی جاننے والا، قرآن میں علیم القدیر. عالم کے معنی بھی جاننے والا. پھر عالم اور علیم میں فرق کیا ہے؟ کیا جان کو عالم، کیا جان کو علیم. سن، علم کو جانے سنے علیم، علم کو جاننے والا علیم، معلوم کو جاننے والا علیم. معلوم کو تو ہے، کوئی چیز ہے، معلوم ہے کوئی تو کچھ ہے. علم اس کا وجود نہیں، علم ہے نہیں، علم عدم میں، علم چھپا ہوا، معلوم ظاہر میں، معلوم ہے. علم ظاہر میں نہیں ہے، علم انٹرنل ہے، معلوم ایکسٹرنل ہے. ہے تو چیز کو جاننے والا عالم، نہیں تو چیز کو جاننے والا علیم. سمجھ رہی؟ نکات باری کے ٹاپک اچھی چھیڑے. ارادہ الہی اور علم الہی اور
मालूम इलाही और अमर इलाही है नहीं। तो ये हो सकता क्या फरमा रही कि अदमियत असली को नजर रखा सुने खादरी। अदमियत असली क्या, कि अदमियत की असली क्या है कि मैं दुनिया में आने से पहले, कुछ से पहले, इससे पहले मैं कहाँ था, कि असल क्या है कि 9 महीने माँ के पेट में था, क्या बड़ा नहीं हुई बरसक, बाप की पीठ में था, वो भी क्या बड़ा नहीं 10 मिनट तुलबुत करा था, कहाँ था, मालूमत इलाहिया में था, तस्वीर इल्मी में था, नॉलेज में था अल्लाह के। अदमियत होकर तो कहाँ था, अल्लाह के मालूम में था, बजाते तो क्या भी नहीं था, उसी के अता से मैं खारिज में आया, कुछ बोलने से जो दाखिल में था इंटरनेशनल हो गया। तो मेरा क्या भी नहीं है, जो भी उसका है उन जब चाहे भेजे, जैसा चाहे भेजे। क्या बात, तो ये हटा पावा करना आया उन बनाया। मैं पूछा था क्या 2 हाथ 2 क्या, नहीं पूछा था मैं, फिर ये बनाया 2 हाथ 2 कान 2 सब्जी 2 डबल डबल रखना, तू 2 आंख 2 कान 2 नाके सुराखा है क्या नहीं बा, 2 हाथा 2 पावा, एक 2 क्यों, ये 2 क्यों भाई, है क्या नहीं बा, ये जाहिर में आया नहीं, मैं मान को लाया इसमें उन्हें दिया तो फिर क्या बोलता, आदम को मैत बनाया तो बताए, हाथा पावा शक्ल सूर्य सब मैत मेरे हाथ से बनाऊं तो वो लगाए, सारे बनाया जन्नत में लगाया, जन्नत में आदम को 2 हाथा 2 पावा, ये सब बैठा तो 4 रख सकता था, 4 हम क्या 4 करना 4 5 2 सीखो, सबके डबल डबल रखा नहीं, तो वो 2 में मकसद है, क्या है, एक अहदियत एक वहदत। अहदियत वहदत 2 जरूरी, बाद में वाहिदियत कुल मिल जाती है, जमा बन जाता, वाहिद तस्मिया जमा अहदी में। अभी तो बना ले, एक कान से एक ही दिख रहा, 2 से एक ही दिख रहा, अरे जब एक से एक दिखा तो 2 से 2 दिखना था ना। आंख बंद कर एक ही दिख रही, एक ही चुंगली दिख रही नहीं क्या जी, 2 आंख से देखा थी, फिर 2 आंख से 2 दिखना था ना। एक कान बंद कर भी सुनाई दे रहा, खुला रखा तो वो सुनाई दे रहा, कम में पेश नहीं होंगे। एक नाक बंद करा फिर 2 वैसी लगी, 2 खुला तो खुद जो बोलते क्या डबल नहीं हो रही ना, क्या मतलब, एक से एक नहीं, 2 से भी एक से भी एक। तो उसी तरह 2 मिलकर एक तक जाते, 2 मिलकर एक में चल जाते, समझ एकता अल्लाह वहदत मुस्तफा, 2 मिले वाहिदियत बन गया, अहदियत वहदत दोनों मिल गए, वाहिदियत, ये है कमाल। वैसा ध्यान दी, ताक वही करको से देखेंगी तो नहीं दिखता, नहीं चलना, सिंगल पे अभी होना समझ लेगा। दिल में भी 2 आंख है, खाप में देखता नहीं क्या, हम क्या एक्सटर्नल भी 2 आंख के, अंसार में भी 2 आंखें नहीं कहते, खाप में बम्बई देख रहा हूँ, अंधेरे में जा रहा है, चांदनी चांदनी भी नहीं, लाइटिंग इतने एक्सटर्नल कोई लाइट नहीं है। रस्सी कौन को लगी, डर गया, सांप है की रस्सी है की क्या है की, घबराने लगा, डरने लगा, खौफजदा हो गया। जबकि आंख खुली है, दोनों आंख खुले हैं, अंधेरा है, खारिजी कोई रोशनी नहीं है,
میرے پیر کو لگ گیا تو میں خوف زدہ ہوا. کیا گنگا جو پیر کو لگا، رسی ہے کی، سانپے کی، بچھو ہے کی، پریشان ہو گیا. جب خارجیت لے گئی تاج کی، چاند کی، سورج کی، کیا بھی باہر کی ایک روشنی، تو باہر کی ایک روشنی، میری ایک دو روشنی، یہ دو روشنیاں ملے تو چیز دکھی، چیز دکھی تو ڈر گیا. خالی دعا سے جتنا دیکھا تھی بھی انہیں دکھا چمٹ جا دھیرے میں ڈر رہا ہوں. پورا مت کا اندھیرا ہے میں جنگل میں، آنکھیں کھلے رکھو دیکھو کیا بھی دکھ رہا نہیں، پر ایک لگا ڈر ہے. پھر میرا خوف جانا تو کیا کرنا، تیرے اندر کے لیٹن سے کام نہیں چلتا. تیرے ڈر کو نکالنے کا رہا تو باہر کی روشنی بھی ایک ہونا، تیری بھی باہر کی بھی دو ملی تو چیز دکھ کے ڈر جاتا. تو باہر کی روشنی ٹارچ کی، لائٹ کی، کیا چیز، باہر کی ایک روشنی، اس کی آنکھیں کی ایک روشنی، ایک دو لیٹر ملے تو چیز دکھی. ارے میں خام مقا گرایا نا جی، رسی کا ٹکڑا چھوڑ گیا. خوف قبرے گیا، مشاہدہ ہوا. مشاہدہ قبرے ہوتا، دیدار ہوا. تو دیدار قبرے ہوتا، دو لائٹر ہے تو دو روشنی سے مشاہدہ ہوا، ایک روشنی سے نہیں ہوتا. تو لاکھ وظیفے پڑھ لے، لاکھ چلا کر لے، لاکھ 12 سال کنویں میں لٹکتا پھر جا، تجھے دیدار نہیں ہوگا، امثال نہیں کھلے گا، کش نہیں ہوگا. کیا کرنا، باہر کی لائٹ میں، باہر کی لائٹ میں ہونا نہیں دیکھنے کے لیے، دو لیٹا ہونا نہیں. باہر کی لائٹ پیر کی لائٹ، مرشد کی لائٹ. فنا کی شیخ ہو جا، تصور میں فنا ہو جا. فنا ہو گیا تو تیری دید، پیر کی دید، دو لیٹا ملے، دونوں مل کر تجھے لے دیں گے وحدت تک. اس واسطے دو آنکھ رکھا اللہ، دو کان رکھا، دو ہاتھ رکھا، دو پاؤں رکھا کہ دو تو ملا ایک ملتا. سمجھے؟ تو پیر کے بغیر کسی کو بھی دکھنا مشکل، دید ہونا مشکل. مرید کی دعا سنگل لائٹ، سنگل فیس. پیر کے دعا، اس کے دعا دو ملے تو کچھ کرنٹ ادھر کا ادھر کا، کیا بات، دونوں مل گئے تو دیکھیے گھبراہٹ نکلنا. اب بھائی جنگل میں گئے، ڈر رہا ہے خوف کو رکھنے کی تو خوف زدہ نہیں. پھر یہ خوف کو دور کرنا کیا کرنا، جب تک باہر کی روشنی نہیں آتی میرا ڈر نہیں آتا. تو ویسا جنہیں بھی موت کو ڈر رہا ہے، جان کو ڈر رہا ہے، سائے کو ڈر رہا ہے، آفیسر کو ڈر رہا ہے، چور کو ڈر رہا ہے، بیماری کو ڈر رہا ہے. ارے کیسی بیماری ہے، میں ڈر رہا ہے، میں ڈر رہی ڈر، خوف زدہ، کامرتوں کی خوف زدہ. پھر ڈر نکالنا نا موت کا، جان کا، مرنے کا، یہ سب کسی نہیں کیا بات، خبر کا، حشر کا، جہنم کا، یہ سب ڈرنا اس نہیں کیا جی بیٹھیں تو. پھر ڈر نکال کیسا، باہر کی روشنی کی روشنی دے کر تو صاف دیکھنے. رسی دیکھو ڈر گیا تیرا کہ رسی کے نصیب پہ ڈرا کر تو پھر وہ لے لے. اس واسطے بولے حدیث حضور الموت قبل الموت، مرنے کے آگے مرو رہتے نہیں کیا. کیسا مرنا، وہ لائٹا لے، یہاں بند کر پروانی، وہ لائٹ لے، یہ لائٹ لے، انٹرنل دو بھی کھل گئے رہے گا تو برزخ میں لائٹ اس لائٹ. مرنے کے آگے ڈر نکل جاتا جی. انسان کو ڈر نکلنا نہیں دل سے. اللہ ابن اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. خبردار ہو جائے کہ اللہ والے ہوتے تھے خوف نہیں غم نہیں. خوف بہت بڑی بیماری، ڈر چپکے حیبت، حیبت حیبت کا تھا، بڑی بیماری حیبت کی. اسے دور کرنا، اسے دور کرنے کیا کرنا، حیبت کو دور کرنے کو قرآن بولا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. بے شک اللہ کا ذکر دل کو اطمینان دلاتا ہے. دولت سے اطمینان نہیں،
100 रुपए कमाए, सोता था आराम से, लाख रुपए से नींद उड़ गई। तो दौलत से, मादियत से, मेटीरियल से बिल्कुल सुकून नहीं। कुरान फरमाता है अल्लाह के जिक्र से दिल को इत्मीनान। जिक्र नहीं कर सकता मैं से नहीं होता, ये क्या कहना, कसर से जिक्र नहीं हो रहा मेरे से, जिक्र अल्लाह हो रहा है, जिक्र कसीरा, जिक्र खूब करो बताए, नहीं हो रहा मेरे से। मैं माजूर हूं कि, मजबूर हूं कि, सुस्त हूं कि, कायल क्या की जिक्र करने नहीं हो रहा है, तो क्या कर रहा है? तो कुरान फरमाता है ऐ महबूब खुद ऐ महबूब जो भी तुम्हारे पास मान लेके आते हैं उनको कबूल कर लो और उनके वास्ते तुम्हें दुआ करो। पहले तो तक करो तुम इज्जत की, सिवा करने वाले इनके लिए दुआ करो। क्यों? तुम्हारी दुआ इनके बेचैन दिलों का चैन है। कुरान है सूरह तौबा। अब सुकून पाने के 2 तरीके हैं, अज़रुए कुरान, अज़रुए दलील। एक तो कसरते जिक्र या तवज्जे मुस्तफा। तवज्जो हो गई तो दिल को इत्मीनान। बुजुर्गा लिखे नबी की तवज्जो कब होंगी? नबी का जो नायब होता है, नबी का जो नायब होता है, हर वली नबी का नायब, हर वली नबी का नायब, उसकी तवज्जो से भी इत्मीनान, पीर की तवज्जो से भी इत्मीनान। अंसार खुलने के 2 तरीके हैं, या कसरत विर्द, तवज्जो शेख। शेख की तवज्जो खली हो गई तो भी अंसार खुलता, क्या कसरत विर्द जिक्र की वजह से भी कश खुलता। कश खुला डर गया, इतना क्या मरना था नहीं, डर निकलना नहीं कहती, देखे तक चैन नहीं उसे देखना। सुना मौत हुई, देखा नहीं ना, तो सुना सुन अलग, देखा सुन अलग। मर्डर हुआ तो वकील साहब पूछते तो देखा क्या रे, सुना था तेरे गवाही सुनती नहीं, चल बैठ कर दे। सुने तो उसकी गवाही सुनती नहीं। अब एक जना वकील साहब क्या देखेगा, हाँ मैं देखा मर्डर होता, मैं देखा, चश्म दी गवाह हूं। वकील साहब एविडेंस ले ली, क्यों देखा हुआ है ना, सुने तो उसका नहीं चलता, यहाँ चल बात बोलते नहीं चलता तेरा कोर्ट में। देखा सुना ना कोर्ट में गवाही देने, सुना सुना था क्या, सच बोला कि देखा सुना। खाली साहब ने 10 देने गए, चांद दिखा, देखेंगे तो नहीं गए, नहीं देखे सुने थे, निकल गया। एक जना अल्लाह में देखा नहीं देखा, मुस्तशरा लिखो दे, हाँ अल्लाह रसूल को हाजिर जन को बोल दो कि मैं चांद देखा, देखा तो उसकी गवाही लिए और फिर ऐलान करे। सुने तो उसकी गवाही काजी साहब नहीं ली। क्यों? काजी साहब नमाजी है, मुतशर्रा है, आलिम है, फाजिल है, क्या क्या थे, उन्हें बोल रहा कि चांद दिखा करते करते दिखा करते, लोग बोल रहे दिखा करते, नहीं लेता बाबा, ऐसा नहीं देखा तो न बोला, सुने तो उसकी गवाही नहीं चलती। कितने खाली साहब चांद देखा, सुने आप बोला तो ले तो ऐलान करते चांद दिखा भाई। तो मामूली दुनिया में चांद की गवाही के लिए, चांद देखना मामूली बात नहीं, रोजे रखना भी रोजे छोड़ना भी। चांद की फरिश ने क्या बात, शाबान में चांद देखा, रोजे शुरू है ना, 30 तारीख को रमजान की चांद दिखा तो सुबह ईद, रोजे बंद। रोजे रखना रोजे बंद करना एक किसको डिपेंड है? चांद को। चांद नजर आया रोजा शुरू, नहीं क्या था, शवा का चांद नजर आया रोजे खत्म।
کہ اتنی بڑی گواہی دینے کے لیے کون آنا سنیا سے سو یہ نہیں بولے تیرے نہیں مانتے خالی صاحب تمہیں سنیش نہ بھائی دیکھے کیا نہیں دیکھے نہیں سو جنے سنے سنائی دیکھے سنو دو جنے دو کی سوین ہو ریٹنگ ملی تو اعلان کرتا لے چاند دیکھا کیا بنیاد کو دیکھا سننا کو گواہی دیا میں اعلان کر دیا یہاں بھی وقتا مرنے سے پہلے جس کو مریا کیا آیا کھایا پیا مریا حیوان کون تیرا خالق کون تیرا اللہ کون تیرا رب کون تجھے پیدا کرا کیوں پیدا کرا کہاں ہے انہیں کسے کسے بولتے رہے اللہ سے معلوم نہیں جھوٹی گواہی تیرا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ گواہی دے تو اللہ سے کوئی بھی نہیں چلتی گواہی تیری شیطان پکڑے گا سکرات میں تیری گواہی کا پروف کیا ہے اشہد گواہی دیتا ہوں دیکھا کیا نہیں دیکھا نہیں چلتی گواہی تیری میں اس پر اللہ کا مرنے سے پہلے دیکھ باؤ سے گواہی دینے کو کریکٹ رہیں گا خالی آیا کھایا پیا مریا حیوان ارے دیکھ اسے کون تیرا خالق کون تجھے جان دیا کون حیات دیا کون سماعت دیا کون بساوت دیا انہیں کہاں ہے دور نہیں ہے تیری جان میں ہے کہتا ہے تیرے شرط سے زیادہ قریب ہوں کہتا ہے فسامہ وجہ اللہ جدھر دیکھو میرے جلوے ہی کہتانا با کہ کئی سارے اس نہیں دیکھے تو دیکھنا کا شہادت میں دیکھنا مر کو تو سب دیکھتی ہے زندہ کو دیکھ انہیں کے بول رہا ہے نماز پڑھو وہ کرا نماز پڑھو سقالی حکم ہے پڑھنا کون میں اس کو پڑھنا چاہتا مومنہ کچھ نہیں جی بول رہا تو نماز پڑھو گا تو کافروں کو نہیں بولا لیا نماز پڑھو امر الہی حکم ہے نہیں تو اس کے حکم کی تعمیل مکمل کب ہوگی جب میں حرکت کروں گا قیام کروں گا رکوع کروں گا سجدہ کروں گا سجدہ کروں گا تو میرے حرکت پر اس کی تکمیل اگر میں نہیں کر رہا تو کسے بولا رکوع سجدہ کرنے کے لیے رکوع سجدہ مجھے کرنا ہے اللہ کرنے سے پاک ہے آخری میں صلاۃ نماز قائم کرو کرنا کیا نہیں کرنا کون کرنے کو بول رہا ہے بندے کو بول رہا پڑھ رہے نماز تو نماز کیا میں جھکنا بیٹھنا اٹھنا رکوع سجدہ قیدا یہ کیا بھائی بندے کا فعل ہے فعل بندے کا فعل امر الہی کی تکمیل ہو رہی ہے کیا نماز پڑھو کہنے بیٹی پھر میں ریاض کو اتنا پڑھوں گا تو میں نہیں ریاض کہاں جی پڑھوں گا وہ بھی کسے بولتا ہے عاقل رہنا بالغ رہنا ایمان والا رہنا اس کو اس نماز کا فرض پڑھو گا نابالغ کو نہیں مجذوب کو نہیں عاقل ہونا عقل والا ہونا عاقل بالغ مومن ایمان والا ہونا بالغ ہونا اور عاقل عقل والا ہونا دیوانہ مجذوب دے رہنا تو اس کا امر پورا ہوتا اب انہیں مجذوب ہو گیا دیوانگی آ گئی عقل مفقود ہو گئی اس کو قانون نہیں سمجھ نہیں کیوں ہوش نہیں ہے نا عقل نہیں ہے نا ایک پڑھنے کے ایک پڑھا تھا کفری کلمات بول دیا تو منصوب بھائی دیوان ہے کیا کی بول سکتا اس بات کہتا بولتا اللہ تقربوا الصلاۃ نماز پڑھی نکوا بھا کب تک جب تک تو نشے میں کیسے نشے میں ایک بولنے کے ایک بولا تو نماز کے قریب نکوا تو نماز کے قریب آنا تو ہوش میں رہنا نماز کے قریب آخر میں رہنا بالغ رہنا ایمان والا رہنا اگر ایمان والا تو داڑھی جھکے والا تو برابر لگے تو نشے میں ہے تو نشے میں عقل کم نہیں کرے نا نماز کے قریب نکوا
बालिग है, ईमान वाला है, मगर नशे में अकल मार के इसकी उसे इजाजत नहीं, नमाज के करीब न हुआ। क्यों? तो नशे में है। कई को एक बोल देंगे, एक बोला, समझे आप? ये भी वैसा है। उसे देखने गया तो पाक होना, दिल पाक, नजर पाक, ख्याल पाक, इरादे पाक, नीयत पाक, फहम पाक, इदराक पाक, शऊर पाक, तहत शऊर पाक, ला शऊर पाक, पाक ही पाक देख ले। शहीद हुआ, शहादत की, शहादत होते डायरेक्ट में जन्नत को गया, हिसाब किताब नहीं। शहीद को अकाउंट नहीं बना, इंतजार करने का, लाइन में खड़ा होने, हिसाब किताब देने का, डायरेक्ट जन्नत। नाबालिग बच्चा पैदा हुआ, छोटा बच्चा इंतकाल करे, उन्हें भी डायरेक्ट जन्नत। उसे क्या सवाल जवाब पूछेंगे, क्या मुश्किल है, क्या हुक्म उसके पर अल्लाह से कि तुम्हें सवाल जवाब पूछेंगे। एक शहीद की रूह, एक नाबालिग बच्चे की रूह आज जन्नत में है, मगर इंसान की शक्ल में नहीं बा। शहीद की रूह सब्ज और सफेद परिंदों की शक्ल में है। हदीस है बाप, सब्ज या सफेद परिंदों की सूरत में जन्नत में जो झाड़ को चाहे जा सकते, जहां चाहे जा सकते, जो चाहे खा सकते, जो चाहे पी सकते, शक्ल इंसानी में नहीं, परिंदों की शक्ल में। सब सफेद। कौन? शहीद। छोटे बच्चे, एक दिन का बच्चा मर गया नाबालिग, उन्हें भी डायरेक्ट जन्नत। सब पहुंची नहीं, उन्हें किसकी शक्ल में है? उन्हें चिड़िया की शक्ल में है। चिड़िया, चिड़िया, छोटी चिड़िया, चिड़िया। नाबालिग बच्चे इंतकाल होते ही जन्नत पे पहुंच जाते हैं, चिड़िया की शक्ल में घूम रही फिर रही। शहीद का इंतकाल हो गया, शहीद होते ही पूरी उसकी रूह गई जन्नत में, सब दो सफेद परिंदे की सूरतों में अब है। तो बालिग होना शर्त है इबादत के लिए, ये बताना मकसूद है। बालिग हुआ तो सवालान जवाबान, नमाज कैसी पढ़ा, रोजे कैसे रखा, क्या धोखा दिया, क्या करा। बालिग होने के बाद नाबालिग होगी, मगर ये तो भी क़ब्ले कौन इल्मे इलाही में था। कौन शहीद होगा, कौन क्या होगा, कैसी शहादत होंगी, कि शहादतें जहरी होंगी, कि शहादतें सिर्री होंगी। उस इल्म इलाही को, मुतलक इल्म इलाही को सिवाय ज़ाती बारी के कोई नहीं जान सकता। इल्म इलाही को मुतलक वो नहीं जानता, इरादे इलाही को वो नहीं जानता, मालूम इलाही को भी वो नहीं जानता। वो मालूम जब शक्ल में अमर में आ गए तो सब जानते, अमर इलाही को सब जानते। क्यों? बुखारी में बातें सुनी, मालूम ना फाजी साहब, अदमियत मालूम होगी, फिर बातें करा रहे हैं। अदमियत तफसील के बारे में ये बातें कर रहे हैं। उससे नहीं आता दे इरादा गिना, इरादा अल्लाह का, इन्हें क्या कि अपनी तरफ इरादा करा तो शिर्क होता। जो होना है तो होता है, जो मिलना है तो मिलता है। जब उसका इरादा चलता है
تو اپنا ہی ارادہ کون کرے؟ یہ پوری کائنات اس کے ارادے کی تکمیل ہے. چیزیں بنانے کا ارادہ کر رہے ہیں، اس کی تکمیل ہو رہی ہے. یہ کیا ہے گا؟ تو نظام العمل پروگرام چل رہا ہے. یہ ٹیم کو پیدا ہوتا ہے، ٹیم کو کھاتا ہے، ٹیم کو بیمار ہے، ٹیم کو مرتا ہے. تو کیسا پروگرام بناتے پہلے رات ناچ لکھتے تو وہی تھا بھائی. ہے پوری زندگی ہماری تقدیر از اکول ٹو پروگرام، نظام العمل. کون کا کس سے ملنا، کیسے ملیں گا تو آلریڈی ہے. تو اس وجہ سے ایک بزرگ لکھتی، جیسا اللہ لکھا ویسا بندہ نہیں کر رہا ہے. جیسا اللہ کی تصدیق لکھا تھا، جیسا اللہ لکھا ویسا بندہ نہیں کر رہا ہے. پھر کیا کر رہا ہے؟ جیسا بندہ کرنے والا تھا اللہ ویسا لکھا. واہ، سمجھا کیا بات؟ جیسا اللہ لکھا ویسا بندہ نہیں کر رہا ہے. تو بغاوت میں آ جائیں گا، جیسا اللہ لکھا ہے ویسا بندہ نہیں کر رہا ہے. جیسا بندہ کرنے والا تھا اللہ ویسا لکھا ہے. اللہ جان کو پیدا کرا، پیدا کر کو نہیں جانا. نہیں تو ہو سکتا فرماتی بے ارادہ تھی. ایسا جی قصیدے میں لکھتے غوثیہ، جیسا کہ غسل کے ہاتھ میں میت. کیسا جینا بے ارادہ؟ کیسا جینا؟ جیسا غسل کے ہاتھ میں میت. کدھر مرا تھا کہ کدھر کی مت نا ارادہ چلتا کیا کیا مردے کا ارادہ چلتا کیا بات میت. ویسا تو بھی نکلی میت کی جی، جیسا اللہ چاہے ویسا کر دینا. بے ارادہ کیا دینا، کیا کھلانا، کیا کھلانا سب ان کرتا. اس تو غور نہ کر لے، یقین رکھ لے. کیوں؟ کیا چیز بھی تیری نہیں، پوچھتا کیوں، مانگتا کیوں؟ کیا پیش کروں آقا؟ کیا چیز ہماری ہے؟ یہ دل بھی تمہارا ہے، جان بھی تمہارا. تو دیا تو پوچھ تو دل بھی تیرا. میں کیا دوں تجھے؟ ہے نہیں کیا بات. موسیٰ علیہ السلام کو بولا اللہ میرے لیے کیا نہیں، تمہیں کیا دے رہی مجھے؟ کیا نمازاں پڑھو تمہارے بھیجے کو، فلاں کام کرو تمہارے بھیجے کو، فلاں کام تمہارے. میرے لیے کیا کرے؟ کیا کرو؟ سب تیرا ہے، میرا ہے کیا جو کروں؟ جان تمہاری، سوچ تمہارا، اتنا میرا کیا ہے کہ تمہیں کروں؟ نہیں، میرے لیے کیا کرے؟ اللہ مجھے معلوم نہیں، تو بول میں تیرے لیے کیا کر سکتا ہوں. یا پھر کیا چیز بھی میری نہیں ہے، نہ جان نہ جسم میرا، کیا بھی میرا نہیں ہے، نہ اپنا، سب تیرا دیا ہوا ہے. تجھ بتا میں تیرے لیے کیا دے سکتا ہوں جس سے کہ تو راضی ہو جائے. اللہ بتا کبھی تم میرے کسی دوست سے میرے لیے دوستی کرے گا، یا کبھی میرے دشمن سے میرے لیے اس سے دشمنی کرے گا. کیا پوائنٹ ہے؟ میرے کسی دوست سے صرف میرے لیے دوستی کرے گا. ان اللہ کا دوست ہے، میں تجھے دوستی کر رہا ہوں، سکون کی کیا کہ معلوم نہیں، صرف تو اللہ کا دوست ہے. اللہ کا دوست ہونے کی وجہ سے اللہ کے خاطر تیرے سے دوستی کر رہا ہوں. اللہ کے خاطر، میرے پرسنل کے لیے نہیں. دشمنی کرو تیرے سے، میرے لیے نہیں، اللہ کے لیے. کیوں؟ اللہ کا دشمن میرا دشمن، تو اللہ کا دوست میرا دوست. تو اللہ بولتا میں راضی ہوتا. کہ میرے لیے کیا کرے؟ کیسا تو کرنا تھا میرے دوستوں سے، میرے لیے دوستی کرنا، میرے دوستوں سے دوستی کرنا تھا میرے لیے. اللہ کا دوست سمجھ کر اس سے دوستی کرنا تھا، اللہ کے دشمن سے دشمنی کرنا تھا. ایسا نہیں کرنا تھا. ماضا عبادت ہے، روزی تمہارے پرستوتی میں کر لیے رہیں گے. میرے لیے کیا کرے؟ مجھے خوش کرنے کا کیا ذریعہ ہے تمہارے پاس؟ کیا تمہیں سوال؟ ایک میرے پاس ہے، میرے دوستوں سے دوستی کرو میرے لیے، میرے دشمنوں سے دشمنی کرو میرے لیے.
تو اللہ راضی ہو جائے گا. ہے نہیں؟ یہ تو بے ارادہ جینا ہے. اس کے ارادے کا اپنا ارادہ بنا لینا ہے. یہ قادریہ سلسلے کی تعلیم ہے بنیادی. عدمی تکلیف کو نظر بے ارادہ جینا ہے نہیں. تحت امر کام کرنا. کیا چیز بھی اپنی مرضی سے نہیں کرنا, پوچھ کو کرنا. میں کھایا تو راضی کیا ہونے, میں پیا تو راضی کیا, چلا تو راضی کیا, قول کو پھر کچھ چیک کر لے اللہ رسول اس سے راضی ہیں یا ناراض ہے. کبھی قرآن سے پوچھ, کبھی حدیث سے پوچھ, کبھی اتفاق سے پوچھ, کبھی اولیاء اللہ سے پوچھ, کبھی اپنے پیر سے پوچھ, یہ کروں کیا نہ کروں. اپنی مرضی کی کرا تو نفل بنا, تحت عمل کرا تو فرض بنا. جو کام اپنے ارادے سے کیا جاتا وہ نفل, جو کام تابع کسی کے کیا جاتا تحت امر جو کیا جاتا وہ فرض. تو کچھ کو کام کرنا تحت امر, اپنی مرضی سے نہیں کرنا. کسے پوچھنا؟ جس کو تجھے بھروسہ ہے, جس کو تجھے بھروسہ ہے, کامل یقین ہے, اس سے پوچھ. اللہ تجھے پوچھ تو لے, نہیں میرا فرمان سنا نہیں کیا, فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. فاسألوا, پوچھ, سوال کر. تو کسے؟ میرے سے نہیں, اہل ذکر سے. فاسألوا اہل الذکر, سوال کر اہل ذکر سے. ایڈریس بھی بتا ہم نے, پوچھو کرنے کا. کسی نے پوچھنا ذاکر کو, عالم کو نہیں. عالم کو پوچھنا کو کہیں کون تحقیق میں لگ کو بھی بھٹک رہا, یہ صحیح کیوں صحیح کے تو ذاکر بس پڑھیں. ذکر کرا مطمئن ہونی, مطمئن والے پوچھا تو اطمینان دلاتا, پریشان والے کر گئے تو وہ بھی پریشان دلاتا. تو بڑا فرق. فاسألوا اہل الذکر, اہل ذکر سے پوچھو. ذاکر ہے اس سے پوچھو کہ وہ مطمئن بتا ہے تو تم نے بھی اطمینان دلائے گا. تو عدمیت اصلی بھی ہوا اور کیا ہوگا تحت امر بھی ہوا, بے ارادہ دینے کا ہوا. اور ایک رہ گیا ہر حقدار کا حق ادا کرنا. چار باتیں نا بہت سے قادری بننے کے لیے. ہر حقدار کا حق ادا, کسی کا حق چھیننے کو. آنکھ کا بھی حق ہے, کان کا بھی حق ہے, منہ کا بھی حق ہے, پیٹ کا بھی حق ہے, نفس کا بھی حق ہے, اڑوس کا بھی حق ہے, پڑوس کا بھی حق ہے, ماں کا حق ہے, باپ کا حق ہے, بیوی کا حق ہے. ہر اس حقدار کا حق ادا کرنا ہے. کسی کے حق تلف نہیں کرنا. بھوک بات میں پیٹ کو نہ پھینک مارتا رہی, اللہ پیدا کرے کھلا رہے سے اچھا قابو میں رکھو. ایک ہی مانتا ٹائم کو کھلا پلا کام لے. ہر حقدار کا حق نفس بولے گا ایسے کے پیچھے لگا رات دن بھوکا, کھاتا نہ پیتا, بھوک کھا کھاؤں گا, قابو میں رکھو سے. ان مرد کیا بھی نہیں کھاتا, کیا بھی نہیں پیتا, رہبانی ہے, سب جنگل میں جائے پڑتا. کیسا ہے وہ بزدل, سب کے رہو سب کے الگ رہو. سفر در وطن قیمت در انجمن. تو خوب کھلا, نفس کا بھی حق ادا کر, آنکھ کا بھی حق ادا کر, اچھی چیزاں دیکھ, کان کا بھی اچھی چیزاں سن, زبان کا بھی اچھی چیزاں بول. تو ہر حقدار کا حق ادا کرا سنے قادری. تو قادری سلسلے کی بنیادی تعلیم چار باتوں پر منحصر ہے. عدمیت تکلیف و نظر, ہمیشہ غور کے دل میں رہنا. تحت امر, ہر حقدار کا ادا کرنا, اور بے ارادہ دینا. یہ چار باتیں آئے تو پیور قادری. اس میں کیا تو کمی رہی تو خالی نسبت قادری, اصلی قادری نہیں. اصلی قادری وہ جو سے پاک بولے چار باتیں. قادری کے لیے لازم ہے چار باتوں پر عمل کرے. میں تصویر مشکل کیا جی فصل پاک مدد کرنے کب ان کے راستے کو آیا تھا,
میرا کا چھوڑ گیا تھا ان کے راستے کو رو پکار کہاں تو پکار آتی مشرق میں رو مغرب میں شو کہاں تو پکار آتی تو عدم تصریف پہ نظر رکھو اور ساری چیزوں کا خیال رکھو تو ارادہ الہی اور ہے علم الہی اور ہے اور معلوم الہی اور ہے امر الہی اور علم کے صیغے تھے قبل کن کے بھی تھے بعد کن کے بھی تھے ان چیزوں پر غور و خوض کیا جائے یہی تصوف کی بنیاد ہے ان چیزوں کا علم جاننا بھی فرض ہے یہی وہ علم نافع ہے یہی وہ علم لدنی ہے جو تمہیں اوپر بھی کام دے گا مرنے کے بعد خبر میں بھی کام دے گا حشر میں بھی کام دے گا جو علم رکھنے کو مرتی وہی علم جو قیامت کے دن شکل لے کر سامنے آئے گا غلط عقیدہ رکھو میرا غلط نظر آئے گا اچھا رکھو میرا اچھا نظر آئے گا جو علم تو آج پردے میں رکھا ہے حجاب الاکبر ہے کل کھلے گا وہی بھی سمجھا تو صحیح علم کو دماغ میں بٹھا لے صحیح علم کو تیرے جان میں بٹھا لے کیوں جب قیامت کے تجھے دکھنے والا ہے یہ سامنے دکھنے والا علم جو ہمارے دماغ میں بٹھا لے تو صحیح علم کو بٹھانے کی کوشش کرو تاکہ صحیح نظر آ جائے عقائد درست ہو جائے تاکہ عقیدہ سامنے نظر آئے گا ہے نا باقی الحمد للہ